نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حمد و ثنا کے بعد میرے نہایت واجب الاحترام عزیز ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں کہ خدا نہ کرے درے مصطفیٰ پر کبھی ایسا نہیں دیکھا کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کریں سامعین محترم اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا دیکھیے اللہ تعالیٰ کو اپنا محبوب کتنا پیارا ہے کہ اذان میں اپنا ذکر سات محبوب کا ذکر بھی فرمایا نماز میں اپنا ذکر سات محبوب کا ذکر بھی فرمایا کلمہ میں اپنا ذکر سات محبوب کا ذکر بھی فرمایا قرآن میں اپنا ذکر سات محبوب کا ذکر بھی فرمایا حتیٰ کہ ہر جگہ جہاں اپنا ذکر فرمایا وہاں اپنے محبوب کا ذکر بھی فرمایا یہاں تک فرمایا اے محبوب جہاں جہاں مجھ خدا کی خدائی ہوگی وہاں وہاں تجھ مصطفیٰ کی مصطفائی ہوگی محترم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے اتنا ذکر بلند کیا اتنا بلند کیا کہ زمین تو پھٹ سکتی ہے آسمان تو نیچے آ سکتا ہے درخت تو ختم ہو سکتے ہیں پہاڑ تو پھٹ سکتے ہیں حتیٰ کہ قیامت تو آ سکتی ہے مگر اے محبوب آپ کا ذکر ختم نہیں ہو سکتا اسی لیے اعلی حضرت فرماتے ہیں اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدح اے حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی محبت عطا فرمائے وما علیک الا البلاغ